السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس فوٹو میں غور کیجئے، دیکھیے ایک کیڑا ہے جس کیڑے کے پیکنی اس کے پیٹھ پر مدینہ کا فوٹو ہے. کیا ہے دیکھیے اللہ کی قدرت، کوئی ساتھی نے مجھے بھیجا، میں نے آپ کو بھیجا. اگر آپ کو آپ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور پیار ہے تو آپ بھی کسی اور کو بھیجیے.